बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। बाद हम्दो सलात इंतहाई वाजिब तकरीम सामईन व नाजरीन, आप जानते हैं कि इस्लाम दीन फितरत है, और अगर इसे दीन तहारत व पाकीज़गी और नज़ाफ़त भी कहा जाए तो बेजाना होगा। इस्लाम ने जितना तहारत व नज़ाफ़त और पाकीज़गी पर जोर दिया है, शायद ही किसी बात पर दिया। बल्कि आका करीम अलैहिस्सलाम के फरामीन और आपकी सुन्नत मुताहरा पर जहाँ तक नज़र दौड़ाई जाए तो आप तहारत और पाकीज़गी को अव्वलीन हैसियत देते हुए नज़र आते हैं। कुरान के औराक भी इस बात के गवाह हैं, और आका करीम अलैहिस्सलाम की अहादीस मुबारका का वरक वरक और सतर सतर इस बात की गवाही देती है। नमाज को दीन इस्लाम के अंदर एक इंतहाई अहम और आला मकाम हासिल है, लेकिन इस आला व अरफा इबादत के अदा करने के लिए जिस बुनियादी चीज़ की ज़रूरत है उसे भी तारत कहा जाता है। जैसा कि मतलूब कुरान है कि इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फ़ग़सिलू वजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ फ़मसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल काबैन, कि जब नमाज का इरादा हो तुम्हारा तो तुम तहारत हासिल कर लो, तुम अपने चेहरे धो लो, तुम अपने हाथ धो लो, तुम अपने सरों के मसे कर लो, तुम अपने पाँव को टखनों तक धो लो। ये इस बात की गम्माज़ी कर रहा है कि रब्बे कायनात हमें अपने हुजूर लाने के लिए और अपने सामने जबीन नियाज झुकाने से पहले जिस बात का हुक्म दे रहा है वो तहारत और नज़ाफ़त और पाकीज़गी का हुसूल है। यकीनन आका करीम अलैहिस्सलाम के फरमान के मफ़हूम के तौर पर यह कहना चाहूँगा कि क्या ऐसा नहीं कहा गया कि वुज़ू नमाज की चाबी है, और ऐसा भी कहा गया है कि नमाज जन्नत की चाबी है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में नमाज जैसी अहम तरीन इबादत बंदे को मुस्तहिक़ जन्नत बनाती है, लेकिन वुज़ू वो है जो इस इबादत के लायक बनाता है। अब अगर बुनियाद और असल कहा जाए तो वो तहारत और नज़ाफ़त का हुसूल है जो नमाज के काबिल बनाता है, और नमाज के नतीजे में इंसान जन्नत का राई बनता है। और आप अपने जहन में ये बात रखें कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने मुतअद्दिद जगहों पर इरशाद फरमाया, जो उसको खुलासतन यूँ कहा जा सकता है कि जब बंदा मोमिन वुज़ू करता है तो उसके तमाम अंदाम, चाहे वो हाथ हों, चाहे वो उसके आँखें हों, चाहे उसकी ज़ुबान हो, चाहे उसके कान हों, चाहे उसके पाँव हों, इन तमाम आज़ाए बदनी से अगर कोई गुनाह सरज़द हो जाता है उसकी ज़िंदगी में, तो रब्बे कायनात के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उसके वुज़ू के पानी को जिस्म से बाद में जुदा होना होता है, और रब्बे कायनात उसके गुनाहों की मग़फ़िरत और बख्शिश का सबब पहले पैदा फरमा देता है। यानी इंसानी वुज़ू का पानी इंसानी जिस्म से बाद में जुदा होता है, और रब्बे कायनात उसके जिस्म के हर उज़्व के गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। और इस बात को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता कि हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो मुराद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, आपने इरशाद फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद आलीशान है कि तुम में से कोई बंदा ऐसा नहीं है जो वुज़ू को इसबाग़ और इबलाग के साथ इंजाम देता है, यानी कामिल वुज़ू करता है और फिर उसके बाद शहादतैन को अदा करता है, यानी अल्लाह की तौहीद की गवाही भी देता है और आका करीम अलैहिस्सलाम की रिसालत की भी गवाही देता है। तो मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इल्ला फुतिहत लहू अबवाबुल जन्नत अस्समानिया, अल्लाह करीम ऐसा करने के बदले में उस शख्स के लिए, उस खुश नसीब के लिए और हुजूर अलैहिस्सलाम के उस कलमा पढ़ने वाले आशिक के लिए जो तहारत व नज़ाफ़त हासिल करने के बाद शहादतैन का विर्द करता है, तो रब्बे कायनात उसके लिए जन्नत के 8 दरवाज़े खुलवा देता है। और इरशाद है कि यदखुलु मिन अय्यहा शाआ, वो जिस दरवाज़े से चाहेगा उस दरवाज़े से दाखिल हो पाएगा। तो कितना बड़ा इनाम रब्बे कायनात तहारत व नज़ाफ़त और पाकीज़गी के हुसूल पर
عطا کر رہا ہے کہ انسان ادھر اللہ کے حضور طہارت و نظافت کے ساتھ داخل ہونے کی کوشش اور سعی کرتا ہے، شہادتین ادا کرتا ہے، اور ادھر وہ جنت کے 8 دروازوں سے داخل ہونے کا مستحق ٹھہرتا ہے۔ اور اسی طرح میں اگر اس حدیث مبارکہ کی طرف بھی اشارہ کروں تو حضور علیہ السلام نے کیا ارشاد نہیں فرمایا کہ استقیموا ولن تخسوا، تم استقامت اختیار کرو، دین پر قائم و دائم رہو، لیکن تم اس کا احاطہ نہیں کر سکتے، یعنی اس کے عمل کرنے میں تم غلبہ حاصل نہیں کر سکتے۔ بہر صورت کہیں نہ کہیں تم سے کمی اور نقص اور کجی رہ سکتی ہے، لیکن بہرحال استقامت فی الدین کا تقاضا کیا جا رہا ہے اور مطالبہ اور ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ استقیموا۔ اور دوسری طرف یہ بھی ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ جان لو کہ تمہارے بہترین اعمال میں سے ان خیر اعمالکم الصلاۃ، تمہارے بہترین اعمال میں سے اگر کوئی عمل اعلیٰ ترین ہے تو اس کا نام نماز ہے۔ لیکن اس سے اگلی وضاحت جو ہمارے آج کے عنوان کو مضبوط کرتی ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَا يُخَافِضُ عَلَى الْوُضُوءِ إِلَّا مُؤْمِنٌ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وضو، طہارت اور پاکیزگی اور نظافت یہ خاصہ مومن ہے۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر وضو پر کوئی بندہ ہمیشگی کرتا ہے، پابندی کرتا ہے، اور بے وضو ہو جانے کے بعد اس کے بعد فوراً پھر حالت وضو میں چلا جاتا ہے اور طہارت و نظافت کا حصول اپنے اوپر لازم ٹھہراتا ہے، تو اس کو مومن کامل کہا جائے گا۔ یعنی وضو کی محافظت اور وضو پر پابندی کا عمل رب کائنات مومن سے سرزد کراتا ہے۔ اور میں اختتام کی طرف جاتے ہوئے صرف ایک اور حدیث مبارکہ کے مفہوم کا یہاں آپ کی سماعتوں تک اضافہ کرنا چاہوں گا کہ سرکار دو عالم وسلم کا ارشاد عالی شان ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے اجساد کو، اپنے جسموں کو خوب خوب پاک کرو، اور جب بھی کوئی بندہ اپنے جسموں کو پاک کرتا ہے اور حالت پاکیزگی میں وہ رات گزارتا ہے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رب کائنات جس چادر کو، جس کمبل کو، جس لحاف کو، جس بستر کو یا جس کپڑے کو وہ اپنے جسم پر ڈال کر سوتا ہے، اس کپڑے کے اندر رب کائنات ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگا دیتا ہے اور وہ اس کے ساتھ اس کے اندر رات گزارتا ہے۔ اور جب وہ رات کو پہلو بدلتا ہے اور ایک پہلو سے دوسرے پہلو پر ہوتا ہے تو وہ اللہ کے حضور یہ صدا لگا رہا ہوتا ہے کہ اللہم اغفر لعبدک، اے اللہ تو اپنے اس بندے کو بخش دے، فإنہ بات طاہرا، اس لیے کہ اس بندے نے آج رات حالت پاکیزگی میں گزاری ہے۔ دوستان محترم، طوالت میں جائے بغیر صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ آپ رمضان المبارک کے ان مقدس دنوں میں جہاں اللہ کے حضور ہر قسم کی عبادت کے ادا کرنے کے لیے تہیہ کیے ہوئے ہیں، عزم کیے ہوئے ہیں، تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ ہماری پہچان اور ہماری خاص نشانی طہارت اور نظافت کا حصول ہے، جو میرے خیال سے کسی بھی عبادت کی جان ہے۔ اور موجودہ وبائی حالات بھی اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ جو بندہ صاف ستھرا رہے گا اور جو بندہ اللہ کے حضور اپنی عبادات کو ادا کرنے کے لیے اپنے ہاتھوں کو، اپنے چہرے کو، اپنے پاؤں کو دھوئے گا، اور آج کی احتیاطی تدابیر بھی اس طرف اشارہ بعد میں کرتی ہیں، اور میرے آقا کریم علیہ السلام کے فرامین اور دین اسلام اور زندگی گزارنے کے طور طریقے جو اسلام کی روشنی میں ہیں وہ ہم سے کہیں آج سے 1400 سال پہلے اس بات کا تقاضا کر چکے ہیں کہ آپ اپنی طہارت اور نظافت کا اہتمام کرو۔ خدا بند قدوس دنیا کی تمام بیماریاں تم سے دور فرما دے گا۔ اللہ تبارک و تعالی موجودہ وبائی حالات میں تمام مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات، جہاں بھر میں بسنے والے مسلمانوں کو بالخصوص اور بالعموم پوری انسانیت کو طہارت، پاکیزگی، نظافت کا اہتمام کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور ان کو موجودہ وبائی امراض اور بالخصوص کووڈ-19 سے رب کائنات ان کو محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ مجھ سمیت پوری امت مسلمہ کو حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیانات، فرامین اور احادیث پر کما حقہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔